الحمد لله الحمد لله الذي لا أول له ولا آخر له الحمد لله الذي لا شريك له لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على من أرسل بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر بزرگو بھائیو عزیزو نوجوان ساتھیو السلام علیکم دعا اور التجا ہے دربار الہی کے اندر کہ اللہ مجھے حق سچ کہہ سکنے سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے اور بعد ازاں مجھے اور آپ سب کو عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے رمضان المبارک کے حوالے سے تاریخ اسلام کے ایک عظیم معرکے کی طرف آپ کی توجہ دلاؤں گا اور کفر اسلام کے اس عظیم معرکہ کا تذکرہ اختصار کے ساتھ کروں گا جس معرکے کا نام قرآن نے یوم الفرقان رکھا ہے اور جسے میں اور آپ جانتے ہیں غزوہ بدر کے نام سے امام الانبیاء نے مکہ کے اندر 13 برس گزارے ہر ظلم و ستم آپ پہ توڑا گیا ہر ستم ڈھایا گیا بالآخر آپ نے مکہ چھوڑ دیا مدینہ چلے گئے آپ کے دوست آپ کے صحابہ بھی آپ کے ساتھ تھے ان مکے کے مشرکوں نے ان بدبختوں نے مدینہ منورہ میں بھی آپ کو چین سے بیٹھنے نہیں دیا پھر وہ دن آیا
اہل مکہ نے خط لکھا مدینے کے سردار عبداللہ بن ابی بن سلول کو کہ ہمارے کچھ لوگ بھاگ کے آپ کے ہاں پناہ لے چکے ہیں، آپ ان کی پناہ گاہ ختم کر دے وہاں سے، ورنہ ہم آپ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ صحابہ پریشان ہوئے، اللہ کے پاک پیغمبر کا پہرا تحفظ اور بھی مضبوط کر دیا۔ پھر یہ نوک جھونک لگی رہتی تھی۔ سن 2 ہجری مشرکین کا ایک بہت بڑا تجارتی قافلہ جو مکہ سے شام گیا، ابو سفیان کی قیادت میں، اور وہاں سے اتنا مال لیا کہ آپ اس بات سے اندازہ لگائیں گے کہ ابو سفیان خود کہتے ہیں کہ مکے کا کوئی گھر غریب امیر ایسے نہیں تھا جس نے اس تجارتی قافلے میں اپنا مال حصہ نہ ڈالا ہو۔ مقصد کیا تھا؟ زیادہ کمائی ہو، معیشت مضبوط ہو، اور اہل مدینہ کے اوپر ہم چڑھ دوڑیں۔ گویا یہ ایک تجارتی قافلہ نہیں بلکہ ایک جنگی مہم کا حصہ تھا مضبوط۔ تو آپ بخوبی جانتے ہیں جدید دور ہے، جب ایک ملک دوسرے ملک کے خلاف اس طرح کی جنگی چالیں چلتا ہو تو کون سا وہ ملک ہے جو اپنے دشمن کو زمینی یا ہوائی راستہ استعمال کرنے دیتا ہے؟ دیتا ہے؟ کبھی نہیں۔ تو اللہ کے پاک پیغمبر نے صحابہ سے مشورہ کیا، فرمایا مکے والوں کے قافلہ گزر رہا ہے، شام سے واپس جا رہا ہے، کیوں نہ ہو کہ ہم ان کے اوپر حملہ آور ہوں اور قافلہ ہمارے ہاتھ لگ جائے تاکہ ان کی معیشت کی کمر ٹوٹ جائے۔ صحابہ تیار ہوئے۔ سن 2 ہجری 8 یا بقول بعض کے 12 رمضان المبارک، رمضان کا یا 8واں دن یا 12واں دن تھا، آپ مدینہ منورہ سے چل پڑے 313 جانصار لے کر، جن کے پاس 6 زیریں تلواریں اور 2 گھوڑے، سامان بھی کچھ نہیں، بے سر و سامانی کے عالم میں نکلے۔ ادھر ابو سفیان کو پتا چلا کہ میرا قافلہ، اس کو خطرہ لاحق ہونے والا ہے، مسلمان لوٹ نہ لیں۔ اس نے زمزم غفاری کو پیسے دیے اور کہا جتنا جلدی ہو سکے مکے والوں کو جا کے بتلا دے کہ قافلے کی حفاظت کے لیے پہنچ جاؤ۔ زمزم غفاری وہاں سے چلتا ہے اور حالت پتہ کیا بنائی ہوئی، کپڑے اپنے پھاڑے ہوئے، اپنے اونٹ کے کان کاٹے ہوئے۔ یہ مقصد کیا تھا؟ اپنی آواز کو مؤثر بنانے کے لیے کہ واویلا کروں گا تمام اہل مکہ اٹھے گا۔ اور اللہ کی شان دیکھیے کہ مکہ کے اندر نبی کریم کی پھوپی عاتقہ حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن، جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، حضرت عباس رات کو کہنے لگی اپنے بھائی کو بلا کر، کہنے لگی بھائی گزشتہ رات میں نے خواب دیکھا ہے۔ وہ کہنے لگا بہن کیا دیکھا ہے؟ کہنے لگی میں نے ایک گھوڑ سوار کو دیکھا، اونٹ پہ سوار ہے، شتر سوار، جو آیا اور اہل مکہ کو یوں آواز دے کے کہتا ہے یا اہل غدر عہدوں کے بازو، یا اہل غدر او غدر والو، 3 دن کے اندر اندر اپنی قتل گاہوں کی طرف نکلو۔ کتنے دنوں میں؟
تین دنوں کے اندر پھر وہ اعلان کرنے والا جبل قبیس پہ چڑھتا ہے، پہاڑی ہے، اور یہی اعلان وہاں بھی کرتا ہے، پھر پہاڑ کی چوٹی سے ایک چٹان نیچے کی طرف گراتا ہے، میں نے خواب میں دیکھا وہ چٹان نیچے گرتے ہوئے ٹکڑے ہو گیا، اور اس کا ایک ایک ٹکڑا مکے کا کوئی گھر ایسا نہیں جس میں نہ گرا ہو، اس چٹان کا ٹکڑا ہر گھر میں گرا۔ میں پریشان ہوں، خواب نہیں بتلانا کسی کو۔ حضرت عباس کہنے لگے ٹھیک ہے، لیکن صبح ہوتے ہی جا کے اپنے دوست کو بتلا دیا، جو بات ایک دفعہ زبان پہ آ جائے وہ اپنی نہیں رہتی، چلتی ہے۔ پھر چلتے چلتے ابو جہل تک پہنچ گئی۔ ابو جہل بڑا زیرک تھا، اگلے دن حرم میں بیٹھا ہے مطاف میں، حضرت عباس کو آواز دے کے کہتا ہے ابو الفضل ادھر آؤ، یہ ان کی کنیت تھی۔ حضرت عباس آئے، کہنے لگا او عباس، یہ تمہارے خاندان کو کیا ہو گیا ہے کہ تم میں مرد تو چھوڑیے، اب عورتوں نے بھی نبوت کے دعوے شروع کر دیے، یہ تم میں سے نبیہ کب سے بننے لگ گئی ہیں، اب عورتیں بھی نبی بننے لگ گئی ہیں۔ انہوں نے کہا بھائی ہوا کیا ہے؟ کہنے لگا آپ کی بہن نے یہ خواب نہیں دیکھا؟ یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا خواب ہی تو ہے، خواب ہے، سچا بھی ہو سکتا ہے جھوٹا بھی ہو سکتا ہے، آج کل بھی لوگ خوابوں کے اوپر مذہب اور دین کی بنیاد رکھتے ہیں، خواب پر مذہب اور دین اور عقیدے کی بنیاد نہیں رکھی جا سکتی، خواب شریعت میں دلیل نہیں بن سکتا۔ ہاں خواب جو ہے یہ ایک بشارت بھی ہے، تسلی بھی ہوتی، اللہ کے نبی نے فرمایا نبوت کا دروازہ بند ہے، البتہ سچی خوابیں اہل ایمان کو اللہ دکھائے گا، یا وہ خود دیکھیں گے اپنے لیے یا کوئی کسی کے بارے میں دیکھے گا، لیکن خواب کسی کے اختیار میں، کبھی سچا کبھی جھوٹا، کبھی اس کی تعبیر آپ کچھ سوچیں گے کچھ ہوگا۔ خیر یہ ایک تفصیلی موضوع ہے اس ہٹ کے۔ تو عباس نے کہا خواب ہی تو ہے نا، وہ کہنے لگا اللہ کی قسم ہے اب تین دن میں انتظار کروں گا۔ کتنے دن؟ اگر تین دنوں میں آپ لوگوں کی بات سچی ہو گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ میں ایک کاغذ منگوا کے سارا مکہ اس پہ لکھ دے گا کہ سب سے جھوٹا خاندان تمہارا ہے، تمہارے جھوٹ کا تختہ لگا دیا جائے گا، تختی مکے میں لٹکا دی جائے گی حرم میں۔ کہتے ہیں میں نے جواب نہیں دیا، آ گیا۔ بس تیسرا دن ہونے کو ہے، میں حرم کی طرف جا رہا ہوں طواف کے لیے، اتنے میں ابو جہل مجھے آواز دینے لگا، ابھی میں پہنچا نہیں تھا کہ ایک شخص اونٹ پہ سوار ہے، چلاتا ہوا آ رہا ہے اور کیا کہتا ہے، کہتا ہے یا اہل قریش، او قریشیو، مکے والوں کو آواز دے کے کہتا ہے یا اہل قریش، اونچی آواز سے کہتا ہے، کہتا ہے یا معشر قریش اللطیمہ، قافلے کی مدد کو پہنچو، قافلے کی مدد کو پہنچو، اموالکم مع ابی سفیانا قد عرض لها محمد فی اصحابہ لا ارا ان تدرکوها الغوثا الغوثا، کہتا ہے تمہارے مال ابو سفیان کے قافلے میں ہے اور محمد عربی اپنے ساتھیوں سمیت اس پہ حملہ آور ہو چکے ہیں۔
پہنچ جاؤ اور پھر خود ہی کہتے لا ارا، میں نہیں سمجھتا کہ تم قافلے کو بچا پاؤ گے، بس الغوثا الغوثا، فریاد ہے فریاد ہے۔ یہ چیخ و پکار جب کی، بس لمحوں میں مکہ امڑ آیا۔ عباس فرماتے ہیں کہ میرے ذہن میں خواب گھوم گیا کہ تیسرا ہی تو دن ہے۔ کہتے ہیں اہل مکہ اکٹھے ہو گئے، ابو جہل کہنے لگا جلدی تیاری کرو، سارا مکہ تقریباً 1000 کے لگ بھگ، 900 سے اوپر اور 1000 تک، اتنی تعداد میں لشکر جرار تیار ہو گیا، زروں سے، اسلحہ سے، نیزوں تلواروں سے لیس ہے، اور گانا بجانے والیاں، دف بجانے والی، گیت گانے والی لڑکیاں بھی ساتھ لیے ہوئے ہیں کہ یہ اشعار پڑھیں گی جوش دلانے کے لیے۔ چل پڑتے ہیں، یہ قافلہ یہاں سے روانہ ہو گیا۔ ادھر سے محمد عربی چل پڑتے ہیں۔ اللہ کی شان، قرآن مقدس کہتا ہے کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، جیسا کہ آپ کو نکالا میرے پیغمبر آپ کے رب نے آپ کے گھر سے حق کے ساتھ، سچائی کے ساتھ۔ چل پڑتا ہے یہ قافلہ، اور قرآن کہتا ہے وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ اِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ، رب نے کہا دونوں میں سے ایک تمہارے حوالے کروں گا، یا مکے کا لشکر جرار یا تجارتی قافلہ۔ تعیین نہیں کی کہ کون سا، اللہ بھی بڑے حکیم ہے نا، ان دو میں سے ایک آپ کے ہاتھ چڑھے گا۔ لیکن قرآن کیا کہتا ہے، دلوں کے راز جاننے والا اللہ کیا کہتے ہیں، فرمایا وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ، اللہ نے تو دونوں میں سے ایک کا وعدہ کیا، لیکن تم چاہ رہے تھے، تمہاری خواہش یہ تھی کہ ان دو میں سے جو کانٹے کے بغیر ہے وہ مل جائے۔ کون سا مل جائے؟ جس میں کانٹا نہیں ہے، کیوں کنڈے والے پاس ہر بندہ نہیں جانتا نا، جو کانٹے دار نہیں ہے وہ مل جائے، مال والا قافلہ مل جائے، جنگ بھی نہیں ہوگی، مال بھی مل جائے گا، تمہاری خواہش یہ تھی، لیکن رب کی مرضی کیا تھی۔ قرآن کہتا ہے وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ، تم مال چاہ رہے تھے کہ تمہیں مال مل جائے، لیکن اللہ یہ چاہ رہا تھا کہ کافروں کی جڑ کٹ جائے، تمہیں کمال مل جائے۔ اللہ کی چاہت یہ تھی ان کی جڑ کٹے، تمہیں کمال مل جائے، کانٹے دار ہی ملے۔ اللہ کے پاک پیغمبر چلتے ہیں، قافلہ چونکہ خبردار ہونے کی وجہ سے ساحل سمندر کے راستے سے ہوتے ہوتے بچ نکلا، قافلہ بچ گیا، راستہ بدل دیا، بچ گیا۔ اب مقابلہ لشکر جرار سے ہے، ابو سفیان نے پیغام بھیجا ابو جہل کو کہ قافلہ بچ گیا ہے، ہم نکل آئے ہیں بحفاظت، اب تم بھی واپس ہو جاؤ۔ جس مقصد کے لیے آئے تھے، قافلے کی حفاظت کے لیے، قافلہ تجارت کا مال بچ گیا، بس واپس ہو جاؤ۔ لیکن ابو جہل کا غرور کہاں مٹنا تھا، وہ کہاں ختم ہونے والا تھا اتنے جلدی،
کہنے لگا قسم ہے کبھی نہیں واپس ہوں گے، اب ہم جائیں گے بدر کے میدان تک اور وہ کام کریں گے ان کے ساتھ کہ یاد رکھیں گے 3 دن میلہ بھی کریں گے، شراب پیئیں گے، خوب ڈول باجے بجائیں گے، 3 دن میلہ لگے گا، عرب اور عجم میں ہمارا تہلکہ مچے گا۔ نہیں جا رہا تھا، ساتھیوں نے بہت سمجھایا واپس ہو جاؤ، نہیں واپس ہو رہا تھا۔ اب جب قافلہ بچ گیا، لشکر قریش سامنے آنے لگا، اب معاملات بدل گئے، حالات مخالف سمت چلے گئے۔ یہ نہتے مسلمان 313، ادھر 1000 کا لشکر ہے۔ نبی کریم نے فرمایا میرے یارو، میرے صحابہ، مشورہ کرو، اشیرو علیہ، اب بتلاؤ کیا کرنا چاہیے، واپس جانا چاہیے کیونکہ قافلہ تو ہاتھ سے نکل گیا، یا پھر اس لشکر کا مقابلہ کرنا چاہیے؟ تو کچھ لوگوں نے، چند کی رائے یہ تھی کہ واپس ہوتے ہیں، قرآن نے اس کا بھی ذکر کیا ہے، کیوں کہنے لگے ہمارے پاس ہے ہی کچھ نہیں، بے سر و سامانی میں، وہ تو جنگی اسباب سے لیس ہیں۔ خیر، اللہ کے نبی نے فرمایا رائے دو۔ صدیق اکبر اٹھ کے تقریر کرتے ہیں، فاروق اعظم اٹھتے ہیں، ان کی گفتگو ہوتی ہے تسلی والی، لیکن نبی کریم مسلسل کہے جا رہے ہیں اشیرو علیہ، مشورہ دو، مشورہ دو۔ اتنے میں مہاجرین میں سے حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھتے ہیں اور کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں یا رسول اللہ امزل ما امرک اللہ، قربان جاؤں، ساتھی ہوں، ایسے ہوں، شاگرد ہوں، ایسے جرت مند، ایسے غیرت مند۔ کہنے لگا یا رسول اللہ امزل ما امرک اللہ، اللہ نے جو آپ کو حکم دیا ہے آپ وہ کر گزریں، نحن معک، اللہ کی قسم ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، واللہ لا نقول لکا کما قالت بنو اسرائیل لموسیٰ، اللہ کی قسم ہے ہم آپ سے کبھی وہ جملہ نہیں کہیں گے جو بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ اذہب انت وربک فقاتلا انا ہاہنا قائدون، تو لڑ تو تیرا رب لڑے، ہم تو یہیں بیٹھنے والے ہیں، ہم یہ جملہ نہیں کہیں گے۔ اللہ کے پاک پیغمبر، آپ جو حکم کریں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں، مال جان سب کچھ قربان کر دینے کے لیے تیار ہے، جدھر آپ جانے کا حکم دیں گے ہم جائیں گے، آپ ہمیں اللہ کی قسم ہے سمندر میں گھس جانے کا کہیں گے ہم سوچے بنا اس میں گھس پڑیں گے، ہم سوچیں گے بھی نہیں، آپ چلیے۔ لیکن نبی کریم نے جب یہ تقریر سنی حضرت مقداد کی، نبی کریم کا چہرہ کھل اٹھتا ہے، کھل اٹھا، دعائے خیر دی، لیکن وہی دہرایا جا رہا ہے جملہ، اللہ کے نبی کہتے ہیں اشیرو علیہ، لوگوں مشورہ مزید چاہیے۔ انصار خاموش تھے اب تک، کیونکہ مدینے والے تھے نا، میزبان تو وہ تھے، تو انصار سمجھ گئے، انصار کے لیڈر حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نو اٹھتے ہیں، کہتے ہیں یا رسول اللہ شاید روئے سخن ہماری جانب ہے، شاید آپ ہم سے کچھ کہلوانا چاہتے ہیں، یہ جو بار بار دہرائے جا رہے ہیں آپ جملہ۔ نبی کریم نے فرمایا اجل نام، جی ہاں آپ کی رائے مطلوب ہے۔ کیوں ان کی رائے کیوں مطلوب تھی؟ اس لیے کہ انہوں نے نبی کریم سے وعدہ کیا تھا جب آپ مدینے آئیں گے
ہم اہل مدینہ آپ کا تحفظ کریں گے، جان پہ، مال پہ، اولاد پہ، بیوی بچوں پہ سب کچھ وار دیں گے آپ پر، لیکن آپ پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ یہ وعدہ تھا، اہل مدینہ نے کیا تھا، لیکن نبی کریم نے سمجھا ہو سکتا ہے ان کے ذہن میں ہو کہ یہ تو مدینے کے اندر کا وعدہ تھا، باہر لڑنے کا وعدہ تو کہ ہم باہر بھی جائیں گے، لہذا ان کی رائے ضروری سمجھی۔ قربان جاؤں، اٹھتے ہیں حضرت سعد بن معاذ، میں کبھی سوچتا ہوں ہری پور والوں کیسے لوگ تھے، صحابہ کرام کیسے جان سارا نے مصطفیٰ تھے، کتنی محبت ان کے دل میں اللہ کے نبی کی تھی۔ یقین کیجئے کبھی آپ کو تاریخ میں مثال نہیں ملے گی ان جیسی، ایسے لوگ تھے۔ حالانکہ گھر میں بیوی بچے بھی ہیں، دیکھتے بھی ہیں، تلواریں بھی نہیں، زرے بھی نہیں، گھوڑے بھی نہیں، ایک ایک اونٹ پہ تین تین بندے سوار ہیں، بدن پہ کپڑا بھی کوئی خاص نہیں ہے، خالی بدن ہے، لیکن دل محبت مصطفیٰ سے سرشار ہیں، دل لبریز ہیں میرے پیغمبر کی محبت سے، آپ کی محبت سے ان کے سینے پر ہیں، سعد اٹھتے ہیں۔ واقعی سچ کہا ہے کسی نے، جب صحابہ کرام میدان میں اترتے، بخاری کے اندر بھی ہے، صحاح ستہ کے اندر ہے، کہ جب یہ میدان کارزار میں اترتے ہیں، ہم تو منبر پہ شاعریاں کرتے ہیں، ہم تو محراب میں بیٹھ کے شاعریاں کرتے ہیں، لیکن جہاں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہو، جہاں سینے چھلنی ہوتے ہو، جہاں گردنیں کٹتی ہوں، اس وقت یہ کہنا کہ نحن الذین بایعوا محمدا، نحن الذین بایعوا محمدا، نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا۔ عجیب اشعار ہیں، نحن الذین بایعوا محمدا، ہم تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے محمد کے ہاتھ پر بیعت کر دی ہے، جب تک زندہ ہیں آپ کے سیر سایہ لڑتے رہیں گے۔ یہ میدان جنگ میں کہہ رہے ہیں، جب موت و حیات کی حالت ہے، لیکن قربان جاؤں، نبی بھی ایسے، جانسار بھی ایسے کمال کے، نبی بھی کمال کے، جب جانسار یہ کہتے ہیں نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، تو معلم انسانیت امام الانبیاء جواب میں کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ فاغفر الانصار والمہاجرہ۔ اللہ، دنیا کی زندگی تو کوئی زندگی نہیں، میرے مہاجرین کو بھی بخش دے، میرے انصار کو بھی بخش دے۔ اللہ اکبر۔ سعد اٹھتے ہیں، سارے لوگ بیٹھ کے دیکھتے ہیں کہ سعد مدینے کے لیڈر اور سردار اور قائد کیا کہیں گے۔ وہ اٹھ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ، اے اللہ کے حبیب، سل حبال من شئت وقتا حبال من شئت وسالم من شئت وآت من شئت وخذ من اموالنا ما شئت واعطنا ما شئت ما اخذت منا کان احب الینا مما عندنا۔ اللہ کے حبیب، آپ کی مرضی ہے، آپ جس سے تعلق جوڑنا چاہیں، آپ جس سے جوڑیں گے ہم جوڑ کے رکھیں گے، جس سے آپ نے تعلق کی رسی کاٹ دی ہم کاٹ کے رکھیں گے، جس سے آپ سلو کریں گے اسے ہماری سلو ہے، جس سے آپ کی جنگ ہے اس سے ہماری بھی جنگ ہے۔ اللہ کے پاک پیغمبر، ہمارے مالوں میں سے جو آپ کی مرضی ہے لے لیں، جو مرضی ہے ہمیں دے دیں، اور سن لیجئے اللہ کی قسم ہے، جو آپ ہم سے لیں گے ہمیں وہ مال زیادہ محبوب ہوگا اس سے جو ہمارے پاس بچ جائے گا۔ جب یہ ولولہ انگیز گفتگو کی اور فرمایا
اللہ کے پیغمبر یہیں مدینہ نہیں، آپ بر کے غمات تک چلے جائیں ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ یہ ملک حبشہ کا ایک شہر تھا اور عرب کے ہاں دوری میں ضرب المثل تھا، ٹھیک ہے نا، جب جیسے ہمارے ہاں دوری میں امریکہ مشہور ہے کہ اور جگہ لے لیتے ہیں، فلاں جگہ چلے جاؤ، تو یہ برک الغمات، فرمایا آپ برک الغمات تک چلے جائیں ہم آپ کے پیچھے تیار ہیں، ہم کبھی بھی نہیں پلٹیں گے۔ جب یہ گفتگو سنی تو نبی کریم نے کیا فرمایا، فرمایا سیرو وابشرو، سیرو وابشرو، پھر چلیے اور بشارت بھی سن لیجئے، خوشخبری بھی سن لیجئے۔ اللہ اکبر، نبی کریم چلتے ہیں 313 جانساران کو لے کر بدر کے مقام پر پہنچتے ہیں، مشرکین پہلے پہنچتے ہیں، اللہ کے نبی بعد میں پہنچتے ہیں، تو بدر میں جتنے بھی چشمے تھے، کنویں تھے پانی کے، سب پر قبضہ کر لیا مشرکین نے، اور جو مٹیالی زمین تھی مٹی والی اس پہ بھی قبضہ، صحابہ کے حصے میں جو زمین کا ٹکڑا آیا ساری ریت ہی ریت ہے، گھوڑا بھی نہیں چل سکتا، پیادل چلنا مشکل ہے، ریت ہے، پانی بھی کوئی خاص نہیں، توجہ ہے، ایک کنواں تھا۔ اب یہ پریشانی کا عالم ہے، اللہ کی شان، رات گزری، اللہ نے رات کو اتنی بارش برسائی کہ ریت ساری جم گئی۔ ان کے مزے ہو گئے چلنا آسان، اور ان کے ہاں تو مٹی تھی، وہاں کیچڑ ہی کیچڑ بن گیا، ادھر ریت جم گئی، پانی بھی جمع کر لیا، غسل بھی کر لیا، اپنے لیے مشکیزے بھی بھر لیے۔ اب پتہ کیسے چلے کہ ان کا لشکر کتنا ہے، اندازہ، جاسوس وہاں سے یہاں آ رہے ہیں، کچھ یہاں کے لوگ بھی جا رہے ہیں۔ اتنے میں صحابہ نے ایک دو قیدی پکڑ لیے، دو غلام پانی بھر کے لے جا رہے تھے، پکڑ لیے، نبی کریم کے پاس لے آئے، جی کہاں کے ہو؟ وہ کہنے لگی جی ہم مکے والوں کے ساتھ ہیں۔ صحابہ کرام نے مارنا شروع کر دیے کہ جی نہیں، تم قافلے والوں کے ساتھ ہو، وہ سمجھ رہے تھے کہ ابو سفیان کے قافلے کے لوگ ہیں۔ نبی کریم نے کہا سچ کہتے ہیں، چھوڑ دو، سچ کہتے ہیں، یہ مکے والوں کے ساتھ ہیں۔ اچھا یہ بتاؤ مشرکین کا لشکر کہاں ہے؟ ایک پہاڑی کی طرف اشارہ کر کے کہا اس کی اوٹ میں۔ فرمایا اتنی بات بتا سکتے ہو کتنے ہیں تعداد میں؟ وہ دونوں کہنے لگے جی ہمیں کوئی پتہ نہیں، بس اتنی تعداد ہے، بڑی تعداد ہے، ہوشیار تو تھے، بڑی تعداد ہے۔ فرمایا کتنی ہے؟ لا علمی، پر ہیں زیادہ۔ جب نہیں بتلایا، اللہ کے نبی کریم نے، اللہ کے نبی ایسے ذہین انسان، کائنات میں سب سے کامل العقل انسان، بیک وقت جج بھی، حاکم بھی، فوجی سپہ سالار بھی، نبی بھی، بیک وقت معلم بھی، ساری کائنات کے لیے ویسے ہی معلم بن کے نہیں آئے، ایک دم تبدیل کر کے گفتگو فرمایا۔ اچھا غلامو اتنا بتلاؤ کہ روزانہ کھانے میں کتنے اونٹ ذبح کرتے ہو؟ بکریاں کتنی ذبح کرتے ہو یا اونٹ؟ وہ کہنے لگے ایک ٹائم 9، دوسرے ٹائم 10، 9-10 اونٹ ہم ذبح کرتے ہیں۔ جب یہ کہا نبی کریم نے فرمایا میں نے اندازہ لگا لیا 900 سے لے کر 1000 تک ہیں۔ اللہ اکبر، 900 سے لے کر 1000 تک ان کی تعداد ہے، چھوڑ دو ان کو، جانے دو۔ چلے گئے، 17 رمضان المبارک ہے، جمعے کا دن ہے، صبح کا وقت ہے، صفیں درست کی جا رہی ہیں میدان کے لیے، سامنے کفار کا لشکر ہے، ادھر اللہ کے پاک پیغمبر کے جھنڈے کے نیچے صحابہ کرام ہیں۔ حضرت سعد کہنے لگے مدینہ کے لیڈر کہ یا رسول اللہ آپ بہتر سمجھے تو میں آپ کے لیے ایک سائبان سا بناؤں، چھپر سا، آپ وہاں سے بیٹھ کر ہمیں مشورہ دیں سائے میں۔
باقی لڑنا ہمارا کام ہے. اللہ کے نبی نے رائے منظور کر لی. ایک صاحبان سا چھپر سا بنایا, نبی کریم وہاں چلے گئے اور نبی کریم پر پیرا دینے کے لیے ابو بکر صدیق کا انتخاب ہوا. اللہ اکبر. یہی وجہ ہے کہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کرتے تھے کہ ابو بکر اشجع الناس. ابو بکر سب سے دلیر ہے, یہ حضرت علی المرتضی کے الفاظ ہیں. صدیق اکبر کھڑے ہیں, نبی کریم اللہ کے حضور زاری میں, کبھی رکوع میں کبھی سجدے میں, دعائیں جاری ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں کبھی کبھی صاحبان میں آتا تو نبی کریم کی زبان پہ اکثر یہی جملہ ہوتا تھا, یا حیو یا قیوم بے رحمت کا استغیث, یا حیو یا قیوم بے رحمت کا استغیث. ہری پور والو یاد کر لو, یہ جملے بڑے کارآمد ہیں. بار بار یہ جملے جاری ہیں. آپ نے ہاتھ اٹھائے ہیں, آپ کے کندھوں پہ ایک چادر پڑی ہوئی ہے. آپ اتنی زاری کرتے ہیں کہ آپ کے کاندھے سے چادر نیچے گرتی ہے. صدیق اکبر چادر اوپر کرتے ہیں, چادر پھر نیچے سے رکھتی ہے, صدیق پھر چادر اوپر کرتے ہیں. کیا فرماتے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر, اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ لا تعبد فی لا تعبد فی الارض ابدا وفی روایت لن تعبد فی الارض ابدا. اے میرے اللہ, یہ 313 یہ میری ساری زندگی کی محنت اور نچوڑ ہے. دن کو مانگا ہے, رات کو مانگا ہے, دھوپ میں مانگا ہے, سردی گرمی نہیں دیکھی. اللہ یہ میری کمائی ہے, یہ میرے شاگرد ہیں, یہی میری محنت کا خلاصہ ہے. اگر آج یہ مارے گئے تو تیرا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا زمین میں. اللہ اکبر. یہ جملے کہتے ہیں صدیق اکبر. جب نبی کی زاری دیکھتے ہیں حد سے بڑھتی ہے, فوراً آپ کی کمر پہ یوں ہاتھ ڈال کے کہتے ہیں محبت بھرے لہجے میں, کہتے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر کافی ہو گیا, بس کیجئے. لقد الحہ ربک, آپ نے الحا و زاری کی انتہا کر دی ہے, میرا یقین ہے فتح ہماری ہے. اپنے اوپر نہیں, آپ کی دعا پر اعتماد ہے کہ یہ ہاتھ جب اٹھتے ہیں یہ خالی واپس نہیں پلٹتے, میرا یقین ہے فتح ہماری ہے. ہری پور والوں, ایک جملہ کہہ دوں, خطیب اسلام سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ کا کیا جملہ کہتے ہیں. کہتے ہیں لوگوں, نبی کریم جیسا حسین کائنات میں نہ آیا ہے نہ آئے گا, نہ پیدا ہوا ہے نہ کوئی پیدا ہوگا. آپ جیسا شان و عظمت و کمال و جمال و حسن والا کسی نے دیکھا ہی نہیں. تبھی تو حسن تڑپ تڑپ کے کہا کرتے تھے کہ واحسن من کا لم تر قط عینی واجمل من کا لم تلد النساء, واحسن من کا لم تر قط عینی واجمل من کا لم تلد النساء, خلقت مبرا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء. آپ جیسا حسین میری آنکھ نے دیکھا نہیں. میری آنکھ کہاں سے دیکھتی کہ آپ جیسا حسین رب نے بنایا ہی نہیں, کسی ماں نے جنا ہی نہیں. آپ کو تو رب نے ایسا پیدا کیا ہے, یوں لگتا ہے کہ گویا کہ آپ سے پوچھ کے آپ کو بنایا ہو. جب اتنے با کمال ہیں,
تو سید عطا اللہ شاہ بخاری رحم اللہ فرماتے ہیں لوگوں جب میں نبی کے رخسار دیکھتا ہوں، زلفے دیکھتا ہوں، جمال دیکھتا ہوں، کمال دیکھتا ہوں، آپ کی صورت دیکھتا ہوں تو میرا جی بھی کرتا ہے کہ میں آپ کو سجدہ کروں، جھک جاؤں، لیکن جب میں بدر کا میدان دیکھتا ہوں، خطیب تھے اپنے خطیبانہ انداز میں کہتے ہیں، لیکن جب میدان بدر کو دیکھتا ہوں کہ تعریفوں والا محمد، کمالات والا محمد، جمال والا محمد، حسن و جمال والا محمد کسی اور کے سامنے جھکا ہوا ہے تو پھر میرا دل کہتا ہے عطا اللہ تو بھی اس کے سامنے سجدہ ریز ہو جا جس کے سامنے خوبیوں والا محمد سجدے میں گرا ہوا ہے۔ اندازہ لگائی آپ کی زاری، آپ کی التجا ہے۔ ادھر میدان کارزار لگتا ہے، تین آدمی نکلتے ہیں، ابو جہل لشکر میں گھوم رہا ہے، صفیں درست کر رہا ہے، بڑے شان شوکت سے۔ تین بندے آ گئے، عتبہ، شیبہ، ولید، کتنے مکے کے پائے کے کمانڈر، تلوار میں انتہائی ماہر، آ گئے اور کیا کہنے لگے، اخرج الینا اکفانا، نبی کریم کی طرف آواز دے کے کہنے لگے ہمارے ہم پلہ لوگ نکالیے ہماری طرف۔ انصار میں سے تین صحابہ نکلے، ادھر سے تین، جنگ شروع ہونے سے پہلے یہ ان کا ایک طریقہ کار تھا، تین وہاں سے نکلے، تین اہل مدینہ میں سے نکلے۔ شیبہ زور سے کہتا ہے کون ہو تم؟ وہ کہنے لگے ہم مدینے کے انصار ہیں۔ کہنے لگے واپس ہو جاؤ، واپس ہو جاؤ۔ غرور دیکھیے، کیوں واپس ہو؟ اس لیے کہ ہم ایسے معمولی لوگوں سے نہیں لڑتے، ہمارے خاندان جو ہمارا خون ہو، ہمارے ہم پلہ لوگوں کو بھیجیے، یہ ہماری ہمسری کے قابل نہیں ہیں، معزز لوگ بھیجیے۔ جب یہ جملہ کہا اس وقت نبی کریم نے فرمایا قم یا حمزہ، اللہ اکبر، او میرا چچا حمزہ اٹھئے، قم یا علی، علی ابن ابی طالب اٹھئے، قم یا عبیدہ، عبیدہ بن حارث اٹھئے۔ جب تینوں اٹھے نکلتے ہیں میدان میں، پھر وہ آواز دے کے کہتا ہے کونوں؟ یا آپ کہیں گے کیا وہ جانتے نہیں تھے؟ کیوں پوچھ رہے تھے؟ اس کی وجہ بتا رہا ہوں، اس لیے کہ عرب کا طریقہ کار ہوا کرتا تھا، وہ امامہ چہرے پر لپیٹ لیتے تھے تاکہ گرد و غبار آنکھوں میں منہ میں نہ پڑے، جب لڑائی ہوگی تو ریت اٹھتی تھی تو چہرہ ڈھانپ لیتے تھے، اس وجہ سے پہچان نہیں ہوتی۔ تو پوچھتا ہے کون؟ امیر حمزہ کہنے لگے انا حمزہ۔ کون؟ انا عبیدہ۔ کون؟ انا علی بن ابی طالب۔ جب تینوں نے نام لیے اس وقت غرور کے ساتھ کہنے لگا نعم اکفا ان کے رامن، ہاں اب معزز لوگ آئے ہیں ہمارے مقابلے میں، ایک ایک سامنے ہو گئے، امیر حمزہ اور حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے تو بس پہلے حملے ہی میں اپنے اپنے دشمن کو دو ٹکڑے کر دیا۔ البتہ حضرت عبیدہ اور ان کے مقابل کی لڑائی ذرا سخت اور طول پکڑ گئی، حضرت عبیدہ کی پنڈلی کٹ گئی، گودا نکلا۔ جب دونوں شیر اپنے دشمنوں کا کام تمام کرنے سے فارغ ہوئے تو حضرت عبیدہ کے دشمن کی طرف لپکے اور اسے بھی دو لخت کر کے رکھ دیا اور پکڑا اپنے ساتھی عبیدہ کو، یوں گسیٹا کیونکہ زخمی تھے، اور پکڑتے پکڑتے آپ کو نبی کریم کے پاس صاحبان کے اندر لے آئے۔ نعرہ تکبیر لگ رہا ہے، لڑائی جاری ہے، بس ایک دم لڑائی جنگ شروع ہو گئی، 313,000 سامنے ہیں، چشم فلک نے یہ منظر نہیں دیکھا،
کیوں خون کے رشتے آمنے سامنے ہیں، صرف خون کا رشتہ نہیں، یہاں صرف محمد عربی اور توحید کا رشتہ چل رہا ہے، باقی رشتے روک ختم، آج ایک ہی رشتہ ہے، لڑائی جاری ہے۔ ادھر حضرت عبیدہ آخری لمحات میں نبی علیہ السلام نے یوں پنڈلی آگے پھیلا دی، ہاتھ پاؤں ایسے پھیلا دیا، فوراً پنڈلی کو بطور تکیہ کے حضرت عبیدہ ایک دم بڑھتے ہیں اور رخسار پنڈلی پہ رکھتے ہیں، اور کیا پڑھتے ہیں؟ اشعار پڑھتے ہیں، وہی اشعار جو ابو طالب نے پڑھے تھے۔ تو کہتے کاش ابو طالب زندہ ہوتے تو آج میں ان کو بتلاتا کہ آپ کے اشعار کا مصداق میں ہوں، کہ میں آج پیغمبر پہ قربان ہو رہا ہوں، پھر خون میں لت پت ہوتے ہوئے رخسار مصطفیٰ کی طرف دیکھتے ہوئے کہتے ہیں الستو شہیدن، الستو شہیدن یا رسول اللہ، کیا میں شہید ہوں نہیں ہوں، کیا میں شہید ہوں کہ نہیں یا رسول اللہ؟ نبی کریم نے فرمایا اللہ کی قسم ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ تو شہید ہے۔ بس یہ خوشخبری سنی اور روح پر پرواز کر گئی، مارکا لگا ہوا ہے۔ دوستو 17 رمضان المبارک جمعے کا دن ہے اور میدان بدر ہے، محبت کی ایک عجیب داستان رقم کر دی ہے صحابہ کرام نے۔ بس تھوڑی دیر میں حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں، اور آپ کو یہ بھی بتاؤں ادھر یہ حال، ادھر سے تسلیاں آ رہی ہیں، اللہ فرماتے ہیں تم اکیلے نہیں ہو، میں فرشتے اتار رہا ہوں۔ صدیق اکبر کھڑے ہیں، نبی کریم نے فرمایا یا ابا بکر خوشخبری سن لیجئے، ہذا جبریل، یہ دیکھا آپ کے سامنے جبریل آ گیا ہے، اخذ بعنان فرسی ہی، جس نے گھوڑے کی لگام تھامے ہوئے ہیں اور اس کی اوپر جنگی اسباب بھی ہے۔ یہ دیکھو جبریل آ گیا، فرشتے آ گئے ہیں۔ قرآن مقدس بھی یہ ذکر کرتا ہے سورۃ انفال میں، فرشتے اترے 1000، صحابہ کرام لڑ رہے ہیں، ابو جہل صفوں میں گھس رہا ہے، ترتیب دے رہا ہے ساتھیوں کو اپنے۔ اتنے میں عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں میں نے اپنی دائیں جانب دیکھا، نو عمر لڑکا ہے، اس طرف دیکھا تو وہ بھی نو عمر ہے۔ میں نے کہا میری حالت تو کمزور ہے، کیونکہ اس لڑائی میں تو دائیں بائیں کے لوگ مضبوط ہوں تو بندہ لڑتا ہے، تو میری تو دونوں جانب ایسے نو عمر نہ تجربہ کار ہیں۔ کہتے ہیں اسی سوچ میں تھا کہ وہ ایک کہنے لگا چچا جان میں پوچھتا ہوں کہ ابو جہل کہاں ہے؟ یہ سامنے لشکر میں وہ نہیں جانتے تھے نا، اس میں ابو جہل کو آپ جانتے ہیں؟ میں نے کہا کیوں؟ آہستہ آہستہ کان میں لگا ہوا ہے، کہتا ہے اس لیے کہ وہ میرے نبی کو گالیاں دیا کرتا تھا، اس نے میرے نبی کو بہت ستایا ہے، آج یا میں مٹ جاؤں گا یا اسے مٹا کے دم لوں گا۔ کہتے ہیں میں نے ابھی اس کی بات کاٹی نہیں تھی کہ دوسری جانب والا کہتا ہے چچا، میں نے کہا جی، اور آہستہ آہستہ بول رہے ہیں، دونوں سکے بھائی ہیں، ایک دوسرے سے چھپ چھپ کے بول رہے ہیں کہ ہر ایک چاہتا ہے کہ یہ سعادت مجھے ملے۔ میں نے کہا آپ کیا پوچھتے ہیں؟ کہنے لگا بتلائیے کہ ابو جہل ان میں کون ہے؟ کیوں بھائی؟ کہتا ہے نہیں، آج یا میں خود جا میں شہادت نوش کروں گا یا اس اللہ کے دشمن کو واصل جہنم کر دوں گا۔ عبد الرحمن ابن عوف فرماتے ہیں باتیں جاری تھی کہ ابو جہل سامنے یوں گزرا تو میں نے اشارہ کر کے کہا وہ ہے تمہارا شکار، بس یوں انگلی کا اشارہ کرنے کی دیر تھی، شیروں کی طرح یہ جوان جپٹ پڑے، چند لمحوں میں غبار اڑی، میں نے دیکھا تو ابو جہل الٹا ہوتے ہوئے نیچے گرا۔ بس غبار اڑی، خدا جانے کیا بجلی کی طرح یہ چمکے اور جا کے پہنچ گئے اس پر، ایک نے گھوڑے کو کاٹا وہ نیچے گرا، مار دیا، بہرحال زخمی کر دیے، گر پڑا، لڑائی ختم ہوئی۔
70 کافر سردار قتل ہو گئے، کتنے؟ 70 مارے گئے، 70 پکڑے گئے، باقی بھاگ گئے۔ اب یہ دونوں آ گئے نبی علیہ السلام کے پاس، کس نے قتل کیا ابو جہل کو؟ ہر ایک آگے بڑھ کے کہتا ہے، ایک کہتا ہے یا رسول اللہ انا قتلتہ، میں نے مارا ہے، دوسرے کہتا ہے اللہ کے رسول اللہ کی قسم میں نے مارا ہے، ایک کہتا ہے میں نے مارا ہے، دوسرا کہتا ہے میں نے مارا ہے۔ نبی کریم نے فرمایا کلاکما، تم دونوں نے مارا ہے، ایک نہیں دونوں نے مارا ہے، اور ان کی اپنی حالت بھی یہ ہے۔ ایک کا ہاتھ کٹا ہے، زخمی ہے، رکاوٹ ہے، اس کو پاؤں کے نیچے دبایا اور ایسے کھینچا، ہاتھ کو الگ کر دیا۔ سوچئے کس چیز نے ان کو اتنا مضبوط کیا تھا، کس بات نے ان کو اتنا دلیر کیا تھا۔ سچ ہے کسی شاعر نے کہا کہ وہ کہتے تھے جو جان مانگو تو جان دیں گے، جو جان مانگو تو جان دیں گے، جو مال مانگو تو مال دیں گے، مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا، محمد کا جاہو جلال دیں گے۔ یہ عظیم لوگ تھے۔ مارکہ ختم ہوا، 70 وہ مردار ہو گئے، 70 پکڑے گئے، اللہ کی طرف سے کیا انعام آیا؟ وحی آئی، فرمایا میرے پاک پیغمبر اپنے بدری انصاب سے کہہ دیجئے ان اللہ قد اطلع علی اہل بدر، اللہ فرماتے ہیں میں نے اہل بدر کے دل جان کے دیکھ لیے، ان سے کہہ دیجئے اے عملو ما شئتم قد غفرت لکم، جو مرضی یہ کرو میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے، میں نے بخش دیا ہے تمہیں، جاؤ۔ کیا لوگ ہیں، بخشے گئے، اللہ کی طرف سے اعلان آیا۔ ایک دفعہ جبریل آئے، فرمایا نبی علیہ السلام سے کہ یا رسول اللہ آپ اپنے صحابہ میں بدر والوں کو کیسے سمجھتے ہیں، کس نظر سے دیکھتے ہیں بدرین کو آپ، کس نظر سے؟ فرمایا جبریل میرے صحابہ میں بدرین کی امتیازی حیثیت ہے، ان کو بالکل الگ امتیازی حیثیت دی ہے، شان رکھتے ہیں۔ یقین کیجیے 14 صدیاں گزر چکی ہیں، آج بھی جب بھی کوئی شیخ الحدیث، کوئی محدث، کوئی عالم حدیث بیان کرتا ہے اور اس کی سند میں بدری صحابی آ جائے تو اس حدیث کو الگ حیثیت سے ذکر کیا جاتا ہے، امتیازی شان کے ساتھ، کہ اس حدیث کا راوی بدری صحابی ہے۔ فرمایا ان کی نمایاں شان ہے۔ فرمایا اللہ کے پاک پیغمبر آپ کے ہاں جب بدر والوں کی نمایاں شان ہے، آسمانوں میں بھی جو فرشتے بدر میں اترے تھے ان کی نمایاں شان ہے۔ یہ سب وہ مارکہ تھا۔ میرے دوستو یہ عالم ہے، اور آج ہماری کیفیت دیکھ لیجئے، رمضان کا مہینہ ہوتا ہے، روزہ رکھنا موت پڑتی ہے، صبح خوب کھا کھا کر شام تک بھوک پیاس برداشت کرنا، یہ موت پڑتی ہے، اور پوچھتے رہتے ہیں، اور ہر دن نئے نئے فون آتے ہیں، پوچھتے رہے کسی طرح یہ مولانا صاحب کہہ دیں بھائی تو روزہ نہ رکھ، کسی طرح بھائی یہ بوجھ مولانا کے اوپر ڈالتے ہیں، کسی طرح یہ کہہ دیں بھائی تو کھا۔ میرا دوست کوشش کیجیے، ٹھیک ہے عذر والوں کو قرآن نے اجازت دی ہے، لیکن ہر بندہ اپنی حالت کو خوب سمجھتا ہے کہ میں معذور ہوں یا نہیں ہوں۔ کوشش کیجئے، اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ان ہستیوں کا تذکرہ کرنے سے مقصد کیا ہے؟ کہ ہمارے دلوں میں ایمانی ولولہ پیدا ہو، اس لیے کہ صحابہ قرآن کے راوی ہیں، صحابہ دین کے راوی ہیں،
صحابہ اسلام کے راوی ہیں، صحابہ حدیث کے راوی ہیں، صحابہ کی محفلوں میں جبریل آیا کرتے تھے، صحابہ کو جبریل کے سلام آتے تھے، جبریل کیا صحابہ اپنے بستر پہ ہوتے تھے رب کی طرف سے سلام آتے تھے۔ ان کے تذکرے کرنا، ان کی سیرت بیان کرنا، یہ ہم اپنا دینی اور ایمانی فریضہ سمجھتے ہیں۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔